حضرات ہمارے درمیان موجود ہیں. یہ قاری قرآن اس وقت میرے بالکل بغل میں بیٹھے ہوئے ہیں جو حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم جو پاکستان کے چیف جسٹس ان کے بھتیجے لگتے ہیں. آپ کا خاندان حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر ملتا ہے. سلیکشن جو قاری ڈاکٹر محمد شعیب صاحب نے کیا ہے, میں اپنے آپ پر بہت ناز کرتا تھا کہ میں ہی ہندوستان میں بہت اچھے پروگرام کرا سکتا ہوں. معاف کیجئے, میرا بہت جتنا ٹھاٹ باٹتا ہوں سب ختم ہو چکا آج اس مجمع کو دیکھ کر. اب میں وہ قاری قرآن کو دعوت دینے جا رہا ہوں جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر ملتا ہے. دارالدیوبند کے معزز و مایاناز عظیم شخصیت حضرت قاری محمد واصف علی عثمانی صاحب دامت برکاتہم صدر القراء شعبت التجوید دارالعلوم وقف دیوبند, مفسر قرآن بھی ہیں اور شیخ الحدیث بھی ہیں. حضرت سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اپنے مسحور کن آواز میں اللہ کے کلام پاک سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد صدق اللہ رسوله يا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله الله. هو الذي
وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. احسن محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه ما شاء الله ما شاء الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل ذلك مثلهم في التوراة